अच्छा, ये बात सही है। मैंने देखा है कि जो माइनॉरिटी है उसमें यूनिटी ज़्यादा होती है, ये बात दुरुस्त है। जो मेजॉरिटी है वो अक्सर बिखरे हुए उनके ख्यालात होते हैं, उनमें इख्तलाफात ज़्यादा होते हैं, लेकिन जो माइनॉरिटी है उनमें यूनिटी ज़्यादा होती है, ये बात ठीक है। ये मैंने एक वीडियो देखी है जो एक पाकिस्तान की छोटी सी माइनॉरिटी है उनको बहुत सूट करती है। जितना मैंने इसके लाइक्स की तादाद देखी है, मैंने इतने वो बंदे कभी टिकटॉक पर देखे ही नहीं है। यानी 850 के करीब इसको लाइकिंग मिली हुई थी, 850 के करीब लोगों ने इसको लाइक किया हुआ था। जहां तक मेरा ख्याल है कि 850 बंदा ही इस कम्युनिटी का टिकटॉक पर नहीं है, लेकिन जब मैंने 850 का नंबर देखा तो मैंने यही मान लिया कि शायद इनकी कुल तादाद 850 ज़रूर होगी, तभी इन्होंने 850 लोगों ने लाइक किया है ना। क्योंकि यकीनी तौर पर एक भी बंदा इनमें से नहीं रहा होगा जिसने इस वीडियो को लाइक नहीं किया होगा, क्योंकि वो माइनॉरिटी है और उनको ये बात बड़ी सूट करती है, इसलिए उन्होंने सब ने इसको लाइक किया। लेकिन आप क्योंकि मेजॉरिटी में हैं, आपने इस वीडियो को, मेरे वाली इस वीडियो को लाइक नहीं करना, शेयर नहीं करना, बावजूद इसके कि वो एक गलत बात है जिसकी इस्लाह होने लगी है। वो बंदा गलत बात कर रहा है, बंदा भी हमारा है। ये जो परवेज रशीद है ये बंदा भी हमारा है, लेकिन बात गलत कर रहा है। ताकि हम आज जिन लोगों को मुसलमान नहीं समझते, उन्हीं में से एक साहब थे जो हमारे वजीर खारजा भी थे, और पाकिस्तान की जो जोग्राफियाई हदूद हैं, जो हमने जोग्राफिया पाकिस्तान के लिए हासिल किया, उसे हासिल करने में उन्होंने बहुत काविश की, मेहनत की, और कायद आज़म ने उन्हें उस कमेटी का और उस कमीशन का मेंबर बनाया था जो पाकिस्तान की जोग्राफियाई हदूद का तयन करती थी, बाउंड्री कमीशन जिसे कहते हैं। और मैं सर ज़फ़रुल्लाह खान साहब का जिक्र कर रहा हूँ। सुभान अल्लाह। ये कौम के मेमार हैं जिनके बारे में शायद किसी ने लिखा है कि यही चिराग जलेंगे तो रोशनी होगी। भाई परवेज रशीद साहब, चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान ने बहुत जदोजहद की है, बड़ी काविश की है, इतनी जदोजहद की है, इतनी काविश की है कि चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान ने बाउंड्री कमीशन के सामने जो मुस्लिम लीग का टाइम था, मुस्लिम लीग का जो मुकदमा पेश करने का वक्त था, उस वक्त में चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान ने पेश होकर उस वक्त में अपनी जमात का एक नया मेमोरेंडम पेश किया। पता है आपको? नहीं पता। परवेज रशीद साहब, आपको नहीं पता। आपको ही होना चाहिए इस कौम का मेमार, तो इसीलिए तो कौम का यह हाल है। इस तरह के बंदे कौम के मेमार होंगे तो कौम का यही हाल होगा ना। बहरहाल, अगर आप 1974 की कौमी असम्बली की कार्रवाई खोल कर देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पर याहिया बख्तियार ने यही बात पूछी मिर्ज़ा नासिर से कि चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान ने जो बाउंड्री कमीशन के सामने पेश होकर जमाते अहमदिया का मेमोरेंडम पेश किया, अपना अलग आइडेंटिटी से, वो क्यों पेश किया? अपनी अलग शनाख्त वहाँ पर क्यों करवाई? अब आप कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, अब आप मुसलमानों का हिस्सा बनना चाहते हैं, वहां पर क्यों आपने अलहदा मेमोरेंडम पेश किया? ये तो जस्टिस मुनीर जो था ना, वो भी उस बाउंड्री कमीशन का मेंबर था। वो तो कहता है ये तो हमें भी समझ नहीं आई, जब ये जमात अहमदिया की तरफ से ये मेमोरेंडम पेश किया गया तो हमारे लिए बड़ी एम्बैरेसमेंट का बायस बना और हमें बड़ी तकलीफ हुई कि इन्होंने क्या हरकत की है कादियानियों ने। तो मिर्ज़ा नासिर ने बहरहाल जवाब ये दिया कौमी असम्बली में कि बात यह है कि वो मुस्लिम लीग के टाइम में से, चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान ने मुस्लिम लीग के टाइम में ही जमात अहमदिया का मेमोरेंडम पेश कर दिया था। यानी गुरदासपुर को अलहदा ज़िला बनाने के लिए, अपना कादियानी ज़िला बनाने के लिए, कादियानियों का जो कादियान है उसके लिए रकबा हासिल करने के लिए जो चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान ने मेमोरेंडम पेश किया, जिसमें यह कहा गया कि हम कादियानी मुसलमानों से अलग आइडेंटिटी रखते हैं,
تو جس طرح پارسیوں کی ان کی کرسچنوں کی علیحدہ شناخت ہے، ہماری بھی علیحدہ شناخت ہے، تو ہمارے لیے بھی علیحدہ رقبہ تفویض کیا جائے۔ قادیان کے گرد و نواح میں ہمیں ایک چھوٹی سی ریاست علیحدہ کر دی جائے۔ یہ میمورینڈم پیش کیا گیا باؤنڈری کمیشن کے سامنے۔ یہ مسلم لیگ کے ٹائم میں سے ٹائم لیا چودھری ظفر اللہ خان نے، اور جو مقدمہ مسلم لیگ کا پیش کرنا تھا اس میں کوتاہی کی، یقیناً کوتاہی کی، کیونکہ جتنے ٹائم میں آپ نے مسلم لیگ کا کیس پیش کرنا تھا اس میں سے کچھ ٹائم تو آپ نے اپنی جماعت کو تفویض کر دیا اور بتایا نہیں کہ صوبوں کے کیا حالات ہیں، کون کون سے صوبے میں کتنی کتنی میجارٹی ہے، کتنی کتنی تعداد ہے، کس لحاظ سے مشرقی بنگال کو کیسے مسلمانوں کا حصہ ہونا چاہیے، پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے، پنجاب کو کیسے پاکستان کا حصہ ہونا چاہیے، سندھ کو بمبئی سے علیحدہ کیسے صوبہ بنا، یہ ساری باتیں جو کرنے والی تھی وہاں پر، یہ سارا ٹائم ضائع کر دیا اور اپنا میمورینڈم بیچ میں اپنا جو ہے نا کڑچ پوانا شروع کر دیا جماعت احمدیہ کا، اپنا لچ تال دیا۔ یہ بات قومی اسمبلی کی کاروائی میں لکھی ہوئی ہے، میں کوئی کہانی شریف نہیں سنا رہا، جا کے قومی اسمبلی کی 1974 کی کاروائی کھول کے دیکھ لو، وہاں پر یہی بات لکھی ہوئی ہے۔ اور اگر آپ پاکستان ٹائمز کا 1964 کا اخبار کھول کر دیکھیں گے تو اس میں جسٹس منیر کا بھی یہ بیان لکھا ہوا ہے کہ وہاں پر ہمیں بڑی امبیرسمنٹ ہوئی جب قادیانیوں نے اپنا علیحدہ میمورینڈم پیش کیا۔ کیوں؟ وہ نقصان کیوں ہوا اس کا علیحدہ میمورینڈم کا؟ ویسے تو قادیانی ہم سے علیحدہ آئیڈینٹی، ہم تو کہتے ہیں ان کی علیحدہ آئیڈینٹی ہے، وہ جان بوجھ کے مسلمانوں میں گھسنے کی کوشش کرتے، لیکن نقصان یہ ہوا اس علیحدہ میمورینڈم کے پیش کرنے کا، نقصان یہ ہوا کہ گرداسپور ضلع کی جو آبادی تھی وہ 49 اور 51 کی شرح سے تھی، یعنی اگر قادیانی مسلمانوں کی آئیڈینٹی سے وہ اس میں داخل ہوتے ہیں تو پھر 51% مسلمان ہیں گرداسپور میں، 49% دوسرے، تو وہ گرداسپور ضلع مسلمانوں کے حصے، پاکستان کے حصے میں آتا ہے۔ لیکن اگر قادیانی اپنی 2% آبادی اس کی علیحدہ آئیڈینٹی وہاں متعارف کروا دیتے ہیں تو ہوگا کیا کہ مسلمانوں کی جو 51% وہاں پر پاپولیشن ہے وہ 2% کم ہو جائے گی، 49 رہ جائے گی، وہ مائنارٹی ہو جائے گی، جہاں میجارٹی ہے وہاں پر مائنارٹی ہو جائے گی۔ اور ایسے ہی ہوا وہ گرداسپور کا ضلع مائنارٹی بن گیا اور وہ گرداسپور کا ضلع انڈیا کے حصے میں آ گیا، انڈین پنجاب کا، مشرقی پنجاب کا حصہ بن گیا۔ اس کا نقصان کیا ہوا؟ نقصان یہ ہوا کہ کشمیر جانے والا ان کا واحد رستہ یہ ضلع گرداسپور ہے۔ اگر یہ گرداسپور ہمارے مغربی پنجاب کا حصہ بن جاتا تو انڈیا وہ کشمیر زمینی رستے سے جا ہی نہیں سکتا، زمینی رستہ ان کا کٹ جاتا اور وہ کشمیر میں داخل ہی نہیں ہوتا۔ ایسے ہی بالکل جس طرح ہمارے ساتھ مشرقی بنگال کی، جس کو ہم مشرقی پاکستان کہتے تھے، وہ مشرقی پاکستان کی سرحد نہیں ملتی تھی، ایسے ہی کشمیر کی سرحد انڈیا سے نہیں ملتی اگر گرداسپور کو ہمارے مغربی پنجاب کا حصہ بنا دیا جاتا۔ مغربی پنجاب کا حصہ نہ بننے دیا ان لوگوں نے، علیحدہ میمورینڈم پیش کر کے اپنی علیحدہ آئیڈینٹی متعارف کروا دی، تو انہوں نے کہہ دیا باؤنڈری کمیشن نے کہ ٹھیک ہے یہ تو 2% جو ہے ان کی تو علیحدہ شناخت ہے، انہوں نے ان کو رقبہ نہیں دیا۔ یہ چاہتے تھے کہ قادیان کا جو ایریا ہے اور اس کے گرد و نواح میں ان کو علیحدہ ایک چھوٹی سی ریاست دے دی جاتی، انہوں نے ان کو رقبہ تو نہیں دیا باؤنڈری کمیشن نے، لیکن ہمارا تو نقصان کر دیا، ہمارا نقصان تو کیا نا۔ اب اس کے بعد کون سا حق ہے ان کے پاس کہ یہ کہیں کہ ہم مسلمانوں کا ہی حصہ ہیں اور ہماری بھی آئیڈینٹی وہی ہے جو آپ مسلمانوں کی ہے؟ کیا حق ہے ان کا؟ بہرحال یہ ایک تاریخی غلطی تھی جو پرویز رشید صاحب کر رہے ہیں اس ویڈیو میں، لیکن قادیانیوں کو کیونکہ یہ بات سوٹ کرتی ہے، قادیانیوں نے اس کو 850 لوگوں نے اس کو لائک کیا ہے، بہت زیادہ لوگوں نے اس ویڈیو کو شیئر کیا ہے، کیونکہ وہ مائنارٹی میں ہے، یونٹی میں ہے۔ آپ مسلمان کیونکہ میجارٹی میں ہیں، آپ نے میری اس ویڈیو کو نہ لائک کرنا ہے نہ شیئر کرنا ہے۔ میں کہتا خود بھی نہیں کہ بھئی میری ویڈیو لائک کیا کرو، شیئر کیا کرو، اس لیے میں نہیں کہتا کہ مجھے کوئی لالچ ہوتا نہیں، اس میں سے ذاتی کوئی لالچ ہے نہیں۔ جو بھی بات کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے، نبی کی امت کی بھلائی کے لیے ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔
اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کو صدقہ جاریہ بنا دے. ہمیں کوئی ذاتی پیسوں کی، کوئی ذاتی گفٹنگ کی کوئی ضرورت ہے ہی نہیں، وہ میں اپنے لیے ذاتی طور پر حرام سمجھتا ہوں. بہرحال آپ کی مرضی ہے، اس کو ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں یا نہ کریں.